بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اے خدائے پاک رحمان و رحیم قاضی حاجات و وہاب و کریم اے الہ العالمین بے نیاز دین و دنیا میں ہمارے کارساز تو ہی معبود اور تو ہی مقصود ہے تیرے ہی ہاتھوں میں خیر و جود ہے تو وہ داتا ہے کہ دینے کے لیے در تیری رحمت کے ہر دم ہے کھلے تیرے در پر ہاتھ پھیلاتا ہے جو پاہی لیتا ہے وہ ہر مقصود کو ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے ہر طرف سے ہو کہ ہم خوار و تباہ آ پڑے اب تیرے در پر یا الہ تو غنی ہے اور ہم ہیں بے نوا کون پوچھے گا ہمیں تیرے سوا ہے تو ہی حاجت روائے دو جہاں ہم تیرا در چھوڑ کر جائے کہاں صدقہ اپنی عزت و اجلال کا صدقہ پیغمبر کا ان کی آل کا اپنی رحمت ہم پہ اب مبذول کر یہ مناجات اور دعا مقبول کر آمین یا رب العالمین وصلی اللہ علی النبی الکریم